بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزا الله عنا محمد ما هو أهله میرے ناظرین امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ شانہ آپ کو خوش و خرم رکھے میرے ناظرین آپ کو یاد ہوگا آج سے تقریباً ایک سال پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دی تھی جب چائنا کے اندر سرخ طوفان آیا تھا سعودی عربیہ کے اندر آیا دبئی کے اندر آیا مختلف ریاستوں میں بلوچستان کے اندر آیا آسمان سرخ ہو گیا اور احادیث کے اندر آتا ہے کہ آسمان سرخ ہونا طوفان آنا آندھیاں آنا یہ قرب قیامت کی نشانیاں ہیں اور بڑی نشانیاں پورے ہونے کا وقت بھی ہے تو اب کیا ہوا امریکہ کے اندر جیسے چائنا کے اندر سعودی عربیہ کے اندر اور بلوچستان کے اندر اور مختلف علاقوں میں رنگ یعنی کہ لال ہو گیا تھا آسمان کا اسی طرح امریکہ میں بھی ہو گیا ہے اور میں آپ کو بتاتا آ رہا ہوں کہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہے اور بڑی نشانیاں پوری ہونے کا وقت آ گیا ہے سرخ آندھیاں آنا طوفان آنا زمین میں دھنسایا جانا زلزلے آنا یہ چیزیں ہمیں واضح طور پہ اللہ تعالیٰ دنیا میں دکھائے گا اب دیکھیں نا چائنا کے اندر آیا تھا پوری دنیا نے دیکھا یہ حجتیں پوری ہو رہی ہیں اللہ کی طرف سے یہ حجت پوری ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ظلم جو ہے بہت حد سے بڑھ گیا ہے امریکہ نے آپ کو پتہ ہے پوری دنیا میں کیا نہیں کیا تو میرے ناظرین بڑی نشانیاں پوری ہونے جا رہی ہیں اور یہ قرب قیامت کی نشانیاں تو ہیں لیکن بڑی نشانیاں جو ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں وہ بھی پوری ہونے والی ہیں مثال کے طور پر بڑی جنگیں لگنا اور دنیا کی تباہی آپ کو پتہ ہے کہ ظلم جو ہے پوری دنیا میں اتنا ہو چکا ہے کہ آپ کسی بھی ملک میں دیکھ لیں انسانیت جو ہے اس وقت سسک رہی ہے یہ آسمانوں کا لال ہونا سرخ آندھیاں آنا یہ اس چیز کی علامت ہے اللہ تعالیٰ وارننگ دے رہے ہیں کہ تم جو ظلم کر رہے ہو خون بہا رہے ہو یا جس طرح کا بھی کر رہے ہو آسمان لال ہے اللہ رب العالمین اس وقت شدید غصے میں ہے پوری دنیا میں اس وقت ظلم کی ساری حدیں پار ہو چکی ہیں تو میرے ناظرین یہ آندھیاں طوفان ان کا ذکر حدیث پاک میں ہے سرخ آندھیوں کا آنا اب دیکھ طوفان آنا زلزلے آنا سیلاب آنا یہ سارے یہ نشانیاں باری باری یعنی کہ ہر ملک میں بڑے بڑے ملکوں میں اللہ تعالیٰ یعنی کہ یہ دکھا رہے ہیں اور دنیا دیکھ رہی ہے حجت پوری ہو رہی ہے تو میرے ناظرین اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمارے اوپر خصوصاً امت مسلمہ کے اوپر رحم فرما دے یقین کریں بہت بڑی تباہی ہمارے سروں پہ کھڑی ہے یہ لال ہونا آسمان کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے یہ ظلم کی نشانی ہوتی ہے جب ظلم بڑھتا ہے تو اللہ غصے میں آتے ہیں اور آسمان سرخ ہو جاتا ہے اور یہ ہمیں بتایا ہمارے بزرگوں نے ہم نے بزرگوں سے سنا ہوا ہے یہ تو اللہ اس وقت شدید ناراض ہیں اللہ رب العالمین امت مسلمہ کی خیر فرما دے اللہ ہمیں معاف کر دے اور ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے اگر ہدایت ان کے مقدر میں نہیں ہے تو اللہ رب العالمین ان کو تباہ و برباد فرمائے تو میرے ناظرین ویڈیو کو آگے شیئر لازمی کرنا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ